Hey everyone, you're watching News Insights. मिनिस्टर साहब की मैं तारीफ़ करूंगा कि इतना अच्छा बजट उन्होंने पहले दिया इस टर्म के लिए और इस साल के लिए। तो जो बजट में आया है हमको उसका सही इस्तेमाल करना है उसका, और ये उन्हीं की मदद थी जो इस बजट को उन्होंने अप्रूव करवाया है। और अब हम काम में भी जो आगे बढ़ेंगे उनसे मशवरे जहाँ से लेना है वहाँ मशवरे उनसे लेकर ही साथ काम करेंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फर्स्ट मीटिंग आज बोर्ड की अमल में आई है। अल्लाह का करम रहा और अल्हम्दुलिल्लाह सारे मेंबरान मौजूद थे और एक शुरुआत हुई है आज इस नए बोर्ड की जो नया कॉन्स्टिट्यूट हुआ है। और बहुत सारे मैटर्स पे डिस्कशन हुआ जिसमें बहुत सारे रिफॉर्म्स और नए तरीक़े से क्या क्या इम्प्लीमेंटेशन करने की ज़रूरत है बोर्ड में, ये सारी चीज़ें डिस्कस हुआ है। जो बीच में दुश्वारियाँ थी मेंबर्स के बीच में उस पर अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने देखा कि पूरे मेंबर्स ने बोर्ड में शामिल होकर सबने अपना पार्टिसिपेशन किया है और ऐसी छोटी मोटी चीज़ें तो चलती रहती हैं। तो नेक्स्ट क्या बड़ा काम करेगा इंशाल्लाह अब और हम डेप्थ में जाएंगे और अनकरीब ही एक बिल्कुल ही थोड़े दिन में ही एक 10-15 दिन के अंदर ही और एक इंशाल्लाह मीटिंग होगी, वहाँ से काम और तेज़ी से पिकअप हो जाएगा। बहुत सारे काम हैं, बहुत सारे एजेंडाज हैं डिस्कस करने के लिए, तो उसमें हम जल्द से जल्द सही फैसला लेंगे अकॉर्डिंग टू द लॉ इंशाल्लाह। सब एक अहम बात यह है कि बहुत से दिनों से जब से आप चेयरमैन बने हैं इत्तेफाक राय नज़र नहीं आ रही थी, इत्तेहाद नज़र नहीं आ रहा था। बहरहाल आज सब मेंबर्स हाजिर रहे मीटिंग में, ये अपने आप में एक इत्तेहाद हुआ है, लेकिन अभी भी चंद इख्तलाफात हैं जैसा कि मीटिंग के बाद सामने आ रही है। तो क्या कहेंगे आप? मैं समझता हूँ इख्तलाफात किस में नहीं होते, घर घर में इख्तलाफ होता है, लेकिन जब काम सामने आता है तो हमको मुसलमानों के काम में हम एक बोर्ड में जब शामिल हुए हैं तो बोर्ड में शामिल होने के बाद बोर्ड से जो एक्सपेक्टेशंस है वो हमको करना है। तो वो इख्तलाफात सब मैं समझता हूँ वो सब बाहर रखेंगे और हम सब मिलकर इत्तेहाद के साथ ही इस बोर्ड को चलाएंगे इंशाल्लाह। तो आज की मीटिंग में क्या फैसले लिए गए? बहुत सारे फैसलों पे डिस्कशंस हुआ है, बहुत सारे जैसे कि रिफॉर्म्स लाने में डिस्कशन हुआ है, किस तरीके से पावर डिस्ट्रीब्यूशन में हुआ है और डेलीगेशन ऑफ पावर्स के ऊपर हुआ है, सब कमिटीज़ बनाने के वास्ते हुआ है, बहुत सारी चीज़ों को नए तरीके से इम्प्लीमेंटेशन के लिए हुआ है, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट कमिटीज़ को भी थोड़ा सा एम्पावर करने के लिए उनको थोड़ी सी जिम्मेदारी और रिस्पॉन्सिबिलिटी देने के लिए डिस्कशन हुआ है। वो इंशाल्लाह अनकरीब और आगे के मीटिंग्स में डिटेल्स में डिस्कशन होगा उस पर, फिर उस पर फैसला लिया जाएगा। फिर CEO साहब दिल्ली गए हुए थे, वहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट मीटिंग थी वफ़ के ताल्लुक़ से, इसीलिए 2 दिन मीटिंग आगे भी बढ़ाई गई और वहाँ से बहुत सारा इनपुट आया है और उस पर भी हम लोग फिर डिस्कशन कर रहे हैं और आगे भी करेंगे इंशाल्लाह। तो ये तमाम बातें डिस्कशन भी हैं, तो हम ये भी देखते हैं कि ये भी देखने में आया है कि वक्फ बोर्ड के चेयरमैन और वक्फ मिनिस्टर में तालमेल नहीं है, ये बातें भी सामने आई हैं। तो इस सिलसिले में क्या कहेंगे कि किस तरह जो है मिनिस्टर और चेयरमैन मिलकर आगे बढ़ाएंगे वक्फ? इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम सब मिलकर ही काम करना है हमको, और ऐसा नहीं है कि तालमेल नहीं है, वो भी मसरूफ़ है, मैं भी मसरूफ़ रहा, आ रहा जा रहा था यहाँ पर बोर्ड में वक्त देने के लिए। इत्तेफाक ऐसा हो रहा था कि हम मुलाकात नहीं हो पा रही थी, लेकिन हो जाएगी वो इंशाल्लाह, हम साथ मिलकर ही उम्मीद है कि काम करेंगे इंशाल्लाह। क्योंकि वो इस वक्त मिनिस्टर हैं, माइनॉरिटीज़ के मिनिस्टर हैं, वक्फ के मिनिस्टर हैं, तो क्या कहना चाहेंगे आप कि किस तरह जो है हुकूमत से आपकी क्या गुजारिश रहेगी और मिनिस्टर साहब से आपकी क्या गुजारिश रहेगी? मिनिस्टर साहब की मैं तारीफ़ करूंगा कि इतना अच्छा बजट उन्होंने पहले दिया इस टर्म के लिए और इस साल के लिए। तो जो बजट में आया है हमको उसका सही इस्तेमाल करना है उसका, और ये उन्हीं की मदद थी जो इस बजट को उन्होंने अप्रूव करवाया है। और अब हम काम में भी जो आगे बढ़ेंगे उनसे मशवरे जहाँ से लेना है वहाँ मशवरे उनसे लेकर ही साथ काम करेंगे इंशाल्लाह। अवाम के लिए और ख़ासतौर पर मुतवल्लियों के लिए क्या पैगाम है? देखिए मुतवल्लियों के लिए ये फिल वक्त सबसे मुश्किल घड़ी इस वजह से है क्योंकि नया क़ानून भी आया है, तो बहुत सारे काम होंगे, बहुत सारे रजिस्ट्रेशंस, पेपर वर्क्स, ये सारे चीज़ें सारों की जिम्मेदारी है कि वो अपने अपने इदारों की सही कर लें और सही तौर पे वो जहाँ जहाँ अपलोड करना पड़ेगा, जब जब बोर्ड से वो मांगे जाएंगे तो वो सही तरीके से उसको सप्लाई किया जाए और
صحیح طریقہ تو یہی ہوگا. میرا ہر کسی سے, ہر متولی سے, ہر مینیجنگ کمیٹی سے یہی درخواست ہے کہ اچھی نیت رکھ کر صحیح وقت کی خدمت کی جائے, تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے دن ہم کو نہیں دکھائے گا جب ہمیں اتنے مشکلوں سے گزرنا پڑ رہا ہے. تو کیا آج کی میٹنگ آپ کے نظر میں یا ممبرس کے تمام ممبرس کی نظر میں اطمینان بخش تھی؟ الحمدللہ ہم لوگوں نے اطمینان ہے. الحمدللہ سب ساتھ مل کر بات کیے ہیں, سب کو موقع دیا گیا ہے, سب اپنی اپنی بات رکھے ہیں, پورا ڈسکشن ہوا ہے, سی او صاحب موجود تھے. ایک بہت ہی اچھی میٹنگ رہی, اللہ کا کرم ہے. انشاءاللہ یہاں سے اور تیزی سے کام انجام ہوگا. جو ناراضگی تھی کیا وہ ناراضگی ہم کہہ سکتے ہیں کہ دور اب ساتھ جب بیٹھے ہیں تو ناراضگی کی بات ہی نہیں. تو چیئرمین صاحب جس طریقے سے ڈسٹرکٹ وغیرہ کو اپنے اپنے ذمہ داروں سے اٹھنے کی آپ نے بات کہی, تو بہت سارے ادارے ہیں, بہت سارے وقت کی جو جگہیں ہیں, مستقبل میں جو ہے ایسے جو وقف بل اور وقف ایکٹ کے سلسلے میں جو چیلنجز آ رہے ہیں, تو ان کو سالو کرنے کے لیے اور نئے سرے سے جو لوگ وقف کرنا چاہ رہے ہیں ان کو کیا گائیڈ لائنس دے جانے چاہیے اس میٹنگ میں؟ کیا اب یہ بورڈ میں ہم لوگوں نے اس سے متعلق بات شروع کی ہے. یہ بہت ہی بڑا موضوع ہے, تو ایک دن میں یا چند گھنٹوں میں اس کا کچھ رزلٹ نہیں آئے گا. یہ 1-2 میٹنگ لگیں گے, اس میں بہت سارا ڈسکشن باقی ہے. ایک فریم ورک بنایا جائے گا, وہ فریم ورک ہم پھر ان کو دیں گے متولیوں کو کہ کیا کیا کرنا ہے, کیسے کیسے کرنا ہے. اس حساب سے پھر آگے کی کارروائی بڑھی جائے گی انشاءاللہ. انرولمنٹ کرنے کا جو کام پروسیس ہے وہ شروع کرنا چاہیے یا پھر انتظار کرنا چاہیے لوگوں کو؟ نہیں, انرولمنٹ تو جو کر رہے ہیں وہ تو لگاتار کر ہی رہے ہیں. وقف کے جو رجسٹریشنز ہے یہ تو کنٹینیوٹی ہے. یہ مطلب ہر چند دن کو سالوں سے چلا آ رہا ہے, تو اس کے لیے کوئی روک نہیں ہے. جو رجسٹریشن جو نئے ادارے ہیں یا کوئی ادارے جو چھوٹ گئے ہیں وہ تو آلریڈی رجسٹر ہوتے ہی جا رہے ہیں. وہ پروسیس کنٹینیوٹی میں ہے. اس سے بورڈ کے یہ میٹنگ سے یا بورڈ کی میٹنگ ڈیلے ہونے سے اس کا کوئی وہ نہیں ہے. وہ سی او صاحب ہے, ایڈمنسٹریشن جو وقف بورڈ میں چلتا رہتا ہے وہ آلریڈی چل رہا ہے. تو قبضے کیے ہوئے جو جگہ ہیں جو وقف کے ہیں, تو اس کے سلسلے میں کیا کورٹ سے رجوع کرے گا وقف بورڈ, اور ان زمینوں کو پھر سے حاصل کرنے کی جو کارروائی ہوگی وہ آگے بڑھے گی یا پھر وہیں پر؟ نہیں, جو آلریڈی ڈسپیوٹ میں ہے وہ تو چل ہی رہی ہے. ہر میٹر جو کورٹ میں آلریڈی ڈسپیوٹڈ ہے وہ کورٹ میں کارروائیاں اس کے چل رہے ہیں. بورڈ اپنی طریقے سے جو کرنا چاہیے وہ کر رہا ہے, اور متولیان جو اپنی طور سے کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. تو سب ساتھ مل کر ہی ایک اچھی فائٹ دیں گے جہاں سے وہ ڈسپیوٹ کو نکالنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. کیونکہ تشویش تھی لوگوں میں, کون آئیں گے یا نہیں آئیں گے یا پھر بیک آؤٹ کریں گے, ایسی باتیں سننے کو مل رہی تھی. لیکن آج کی میٹنگ کو دیکھ کر آپ کو کیا محسوس ہوا؟ نہیں, بالکل اس میں جیسا چیئرمین صاحب ابھی بولے ہیں, کیونکہ میٹنگ کے دور میں جو ہے بات آنا اور ہے, لوگوں کے جو ہے اینٹیسپیشن الگ ہے. تو یہ دونوں کے بیچ میں کچھ نہ کچھ یہ رہتا ہے کہ منسٹر صاحب بالکل سب لوگوں کو جا کے آپ میٹنگ اٹینڈ کیجئے, اور آج جس راستے سے جو وقف جو ادارے گزر رہے ہیں اس کو سالو کرنے کے واسطے پارٹیسپیٹ کرو, بولے سب لوگ آئیں, اپنی پوری چیزیں کریں. ہم سب سے زیادہ آج ہمارے پاس جو سینٹرل گورنمنٹ جو امینڈمنٹ ایکٹ لا رہی اس سے کیسا بچنا اور کیا کرنا چاہیے, تو ایکٹ لاگو ہونے کے باوجود بھی ہم اپنے آپ کو خود بتانا وہ چیزیں بھی جو ڈسکشن میں آئے. تو یعنی کہ منسٹر صاحب کے ہدایت پر سبھی لوگ اتفاق سے یہاں پر بیٹھے؟ بالکل بالکل, وہ جو ہے منسٹر ہیں ہمارے مائنورٹیز کے وقف بورڈ کے, بالکل انہوں ہمدرد ہیں کہ بھائی لوگ کے قوم کی جو ہے خدمت کرنا چاہیے, قوم کو جو ہے آگے بڑھانا چاہیے. ہر اینگل میں آپ دیکھتے ہیں, ایجوکیشن میں لے, بجٹ لانے میں, ہر چیز میں لے. اسی طرح یہ جو ادارے میں بھی جو ہے پوری چیز لانے کے لیے انہیں خود جو ہے انہیں ہمارے ساتھ ہے. سر, ایک طرف جو ہے وقف بورڈ یا جو وقف امینڈمنٹ ایکٹ ہے اس کے خلاف احتجاج کرنے کی بات ہو رہی ہے جی, لیکن اصل میں مقصد یہاں پر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہمارے خود کا جو کرناٹک اسٹیٹ کا وقف بورڈ ہے اس کے ممبرس میں پراپر کوآرڈینیشن نہیں تھا. جب الیکشن کا وقت آیا ہم نے دیکھا کیا ہوا. آج جب میٹنگ آئی, میٹنگ سے پہلے رومرس آئے کہ اس کو بائیک آؤٹ کریں گے, اور میٹنگ کے دوران بھی جو آرگیومنٹس نظر آئے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ پہلے ہمیں اس میں سدھار لانا چاہیے؟ نہیں, بالکل کیا ہے بولے تو الیکشن از این الیکشن, کیونکہ ریس میں جو سب بھاگنے والا ہے انیمنیٹی کچھ بھی نہیں رہتے کہ بھائی جب ٹریک میں ٹھہرتے ہیں کہ دے وانٹیڈ ٹو رن دی ڈسٹینس. اس کا یہ مطلب نہیں یہ ایک کینڈیڈیٹ اور ایک کینڈیڈیٹ سے جو ہے دشمنی کر رہا, بلکہ اٹ از این الیکشن پروسیس. الیکشن پروسیس ہوا, اس میں جو ہے گورنمنٹ نوٹیفیکیشن ہوئی اور ہر چیز لیگلی ہو گیا. اس کے بعد جو ہے پھر یہاں پہ جو ہے پارٹیسپیشن کریں, فرسٹ میٹنگ میں پوری چیزیں جو ہے اپنے رائے رکھیں,
اور وہ رائے کے مطابق یہ رائے جو لوگوں کے بھلائی اور وقف بورڈ کے بھلائی کے لیے، کوئی بھی ایسی ایک بھی ممبر نہیں کہ بھائی یہ لوگوں کی بھلائی اور وقف بورڈ نہیں بچانے کے دور میں کوئی بھی نہیں، سب ایک اکٹھا ہو کر جو ہے کام کر رہے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ لوگوں میں یوزلی رہتا ہے جب ویکیوم کریٹ ہے تو ہر ایک اپنے آپ میں یہ اس سے منشا سے اوپینین فارم کرتا ہے. اوپینین از ناٹ دی ایگزیکٹ ریزلٹ. ایگزیکٹ ریزلٹ وین دا میٹنگ از دیٹ اٹس گوئنگ ٹو بی ہیپن. اس طرح بالکل اطمینان ہے کہ پورے لوگ اکٹھا ہیں، اکٹھا لے کے کریں گے. اور سب سے زیادہ جو ہے ایک